अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त पूरे रावलपिंडी में अगर बात की जाए तो दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई, कंटेनर लगा दिए गए हैं, लेकिन फिर भी पीटीआई के लोग जो दरजो इस एहतजाज में शामिल हो रहे हैं। भारतीय के एक पार्लियामेंटेरियन ने पार्लियामान के अंदर ही एक खातून को ज्यादती का निशाना बना डाला। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो आपको बताएंगे इसी व्लॉग में। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप यूनिटी न्यूज़ के साथ जुड़े हैं। सबसे पहली बात करते हैं, इस वक्त अगर आप स्क्रीन पर ये मनाजिर देख रहे हैं, एक तरफ तो रावलपिंडी जो है कंटेनरस्तान बन चुका है। जैसे आप आईजीपी रोड क्रॉस करते हैं तो बड़े मुश्किल से गाड़ियां तो नहीं आ सकती, बाइक बड़ी मुश्किल से फुटपाथों पे चढ़ चढ़ के वो इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं। शदीद किस्म के मुश्किलात है वहां पे आवाम को। और जिस तरीके से रावलपिंडी को बिल्कुल, क्योंकि बड़े बड़े हत्ता के इस वक्त आपको मैं फुटेज जो दिखा रहा हूँ, ये फुटेज कहाँ की है, ये टूल प्लाजा की है। वहां टूल प्लाजा को जिस तरीके से ब्लॉक किया गया है, लाहौर से आने वाली शाहराह को ब्लॉक कर दिया गया है, रावलपिंडी के मुख्तलिफ शाहराहों को ब्लॉक कर दिया गया है। यानी ऐसा लगता है कि ये कोई हुकूमत, ऐसे तो हुकूमत है नहीं, फॉर्म 47 की हुकूमत है, लेकिन चलाने वाले कौन है वो भी आपको पता है। इस सारी सिचुएशन में ऐसा लगता है कि कोई मार्शल लॉ है, और मार्शल लॉ तो है, सिविल लोगों को बिठाया गया है और हालात जो है वो मार्शल लॉ के हैं। एक पार्टी को जमीन बोस करने के लिए जो कुछ हो रहा है वो किया जा रहा है। आप देख रहे हैं वकास अकरम के साथ क्या किया गया। यानी उन्होंने सेक्रेटरी जनरल का ओहदा संभाला तो उनके पंप्स बंद कर दिए, उनकी गाड़ियां कब्जे में ले ली गई, उनके लोगों को हरासा किया गया। यानी हमने एक फस्तायत का बाजार गर्म देखा है। आप देखें ना, आप इजाजत दे दें, एहतजाज जलसा ये तो आपके आइन में लिखा है, तो जमहूरी हक है और जमहूरियत का हुस्न है। इख्तिलाफ राय का जो है ये तो हुस्न है जमहूरियत का कि वो अपोजिशन एहतजाज करती है और हुकूमत एहतजाज के साथ मुज़ाकरात करती है। लेकिन इस वक्त ये जो हुकूमत है इसने जो फस्तायत का बाजार गर्म कर रखा है उसकी तारीख नहीं मिलती है, और तारीख में इस तरह का जिक्र बहुत ही कम मिलता है। ज़िया-उल-हक के दौर को देखो, या खान के दौर को देखो, या मुशर्रफ के दौर को देखो। अब इस सारी सिचुएशन में अगर आप देखें तो इस वक्त ये ताज़ा तरीन जो हम आपको देख रहे हैं, इस वक्त आलिया मिन गंडापुर जो है अपने सपोर्टर के हमरा बड़ी तादाद में रावलपिंडी की तरफ दाखिल हो चुके हैं। कुछ वीडियोज़ रावलपिंडी से पहले एक ही है जो उसमें वो नज़र आ रहे हैं। इसी तरह आपको बताते चले कि सलमान अकरम राजा जो है उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और वो पुलिस की तहवील में है। एसएचओ जो है H13 के एसएचओ ने उनको गिरफ्तार किया गया और बैरिस्टर गौहर जो है वहां से जान छुड़ा कर निकलने में आज़ाद हुए हैं। इसी तरह इस्लामाबाद का टूल प्लाजा जो है वो बिल्कुल यहाँ पे आप देखें बंद पड़ा हुआ है। दूसरे ने आपको बताते चले कि मुख्तलिफ जो रास्ते हैं उनको बंद कर दिए गए। आवाम के लिए शदीद किस्म की मुश्किलात हैं। जो आवाम है बेचारे, अभी मैं देख रहा था कुछ एम्बुलेंसेज वगैरह में वहाँ पे फील्ड में गया तो मैंने देखा कि एम्बुलेंस में जो पेशेंट है जिनको पिम्स की तरफ लाया जा रहा है वो बेचारे अटके हुए हैं। जो लोग बीमार हैं, जिन लोगों ने काम के लिए निकलना होता है, गली को किसी ने रात की ड्यूटी करनी, किसी ने चौकीदारी करनी, किसी ने अपनी दुकान खोलनी है, पूरा मरी बाजार जो उसको बर कर दिया गया। हर तरफ पुलिस ऐसे फ्लैग मार्च कर रही है जैसे बहुत बड़े बड़े दहशतगर्द यहाँ पे आने वाले हों। ये वही रावलपिंडी है जहां पे मरी रोड पर जमात इस्लामी ने धरना दिया। हर वक्त उनको जो है सपोर्ट हासिल था। कहाँ का सपोर्ट हासिल था आपको पता है, लाइव कवरेज की इजाजत उनको दी गई थी। अब सिचुएशन ये है कि जब हाफिज साहब आते थे जमात इस्लामी के सरबरा, तो वो जब खिताब करते थे तो वो हम देखते थे कि भाई साहब वो आके खिताब करते थे, बाकायदा लाइव कवरेज मिलती थी और इंस्ट्रक्शन पूरी टेलीविजन को थी कि भाई इनके प्रेस कॉन्फ्रेंस छोटी से छोटी खबर चलानी है। पूरा रोड जाम ब्लैक था, पुलिस खुद उनकी मदद कर रही थी। लेकिन पीटीआई आती है तो पता नहीं तूफान बर्पा हो जाता है। अजीरन बना दिए इन लोगों ने लोगों की जिंदगी भी, और ये जो फॉर्म 47 का मामला है ये आपके सामने। दूसरे में आपको बताते चलें कि इस वक्त जो मारूफ सहाफ़ी हैं जो खासकर स्टैब्लिशमेंट के बड़े करीब समझे जाते हैं, उन्होंने कहा है कि निज़ाम जारी रहेगा बगैर किसी रुकावट के, मुद्दत में मुकम्मल ये हुकूमत पर पूरा करेगी। अहम तरीन लोगों पर एतमाद है और ज़राए कहते हैं कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है इससे परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के दरमियान सुलह सफाई के कोई इम्कानात नज़र नहीं आते हैं। अब भाई साहब ने तो ये दे दिया,
لیکن میں اپنا تجزیہ دیتا ایک ادنا سا صحافی کہ میں آپ کو شرطیاً یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ چیز جس طریقے سے اگنور کی جا رہی ہے اس چیز کو سمجھنا ہوگا. جس چیز کو اگنور کیا گیا ہے نا, فرسٹریشن بڑی ہے, کم نہیں ہوئی ہے. اور IMF کا جو بیل آؤٹ آ رہا ہے نا, آپ بڑے خوشیاں منا رہے ہیں کہ یہ پیکج آ رہا ہے. یقین مانیں کسان احتجاج پر نکلیں گے, یہ آج کی بات یاد رکھنا. تاجر جو ہے وہ احتجاج پر نکلیں گے. دوسری بات میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تاجروں کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہے صوبوں سے جو ہے صوبوں کو ترقیاتی فنڈ کی مد میں یا جو پیسہ دیا جاتا وہ نہیں دیا جائے گا. صوبے اٹھیں گے, آوازیں اٹھائیں گے, تو اس ساری سچویشن میں حالات اچھے کی طرف نہیں جا رہے ہیں. اور یاد رکھیے گا کہ معاملہ مزید خراب ہوگا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت اور یہ ساری چیزیں پیسہ ملنے کے بعد سموتھ ہو جائے گا. بالکل ایسا نہیں ہے, یہ میں اپنا تجزیہ دے دیتا ہوں. اور حالات مزید گھمبیر ہونے والے ہیں. وکلا بھی سڑکوں پر آئیں گے. جو مزید یہ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں قاضی فائزی کے ذریعے سارا کچھ ہونے والا ہے, کیا کیا قطغنے ہوں گے, وہ اس کے بعد معاملات مزید خراب ہوں گے. یہ میں اپنا تجزیہ دے رہا ہوں. ایک رپورٹ آئی ہے بھارت سے. بی جے پی کے رکن اسمبلی منیر تنا نے عصمت دری کا نشانہ بنائے خاتون کو. متاثرہ خاتون پولیس کے سامنے شکایت درج کرنے پہنچی. خاتون نے اپنی شکایت میں لکھا ہے کہ منیر تنا نے اسمبلی بلڈنگ کے اندر اور اپنی سرکاری گاڑی کے اندر متعدد بار جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا. صرف یہی نہیں بلکہ بی جے پی رہنما نے خاتون کے ساتھ نازیبہ ویڈیو بھی ریکارڈ کی اور دھمکی دی کہ اگر اس نے کسی کو بتایا تو ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی جائے گی. منیر تنا نے متاثرہ خاتون کو جان سے مارنے کی دھمکی اور زبردست ہنی ٹریپ کا کام کرنے پر مجبور کیا. بی جے پی رکن اسمبلی کے خلاف ان الزامات سے ریاست میں سیاسی ہلچل پیدا ہو گیا ہے. ریاستی حکومت نے متعلقہ اداروں کو خاتون کے الزامات کی روشنی میں تحقیقات کا حکم جاری کر دیا ہے. منیر تنا پر خاتون کو عصمت دری کا نشانہ بنانے کا الزام ہے. ایک ایسے وقت میں سامنے جب وہ ایک کانٹریکٹر کو جان سے مارنے کی دھمکی دینے کے الزام میں پہلے ہی پولیس کے حراست میں ہے. کانٹریکٹر نے دعویٰ کر رکھا ہے کہ بی جے پی رہنما نے انہیں رشوت لینے کے لیے مجبور کیا تھا. اب آپ اندازہ لگا لیں اس ساری سچویشن میں کہ بی جے پی اور ہندوستان میں کس طریقے سے خواتین کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے. وہاں پہ میں نے, کیونکہ میرے بہت سارے رشتہ دار ہیں, میں ان سے باخبر رہنے کی کوشش, کچھ صحافیوں کی کچھ ویڈیوز بھی ہمارے سامنے آتی ہیں کیونکہ وہاں پہ سستا نشہ کیا جاتا ہے, بٹ ٹرے قسم کی چیزیں پی جاتی ہیں. تو خاتون کے ساتھ جو جنسی زیادتی ہے اس میں بڑی زیادہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. اب میں کراچی کے جناح اسپتال کا تھوڑا ذکر کروں. تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے ڈاکٹر صاحبان نے کہا ہے کہ ہم احتجاج کی طرف جا رہے ہیں. اور تفصیلات کے مطابق 4 ماہ سے تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر جناح اسپتال کراچی کے ڈاکٹرز نے احتجاج کیا. ڈاکٹر انتظامیہ نے محکمہ صحت جو ہے سندھ کو 3 دن کا الٹیمیٹم دے دیا اور کہا اگر بدھ تک تنخواہیں جاری نہیں کی جاتی تو اسپتال کی سروس کا بائیکاٹ کریں گے. مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہمیں 4 ماہ سے تنخواہوں کی ادائیگی نہیں کی گئی. ہاؤس آفیسرز اور پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹر کو تنخواہیں نہیں دی گئی. جناح اسپتال کے ینگ ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ 4 ماہ سے تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں. سنگین ماہی جو ہے مالی بحران چل رہا ہے. مظاہرین نے کہا کہ اسپتال انتظامیہ مسائل حل کرنے کے بجائے چیزوں کو سنجیدہ نہیں لے رہے ہیں. دوپہر 12 بجے کے بعد جو ہے یہاں پر OPD جو ہے وہ سروس بند کر دیں گے. ینگ ڈاکٹر نے کہا کہ اسپتال میں آنے والے مریضوں کے لیے ایکس رے, الٹرا ساؤنڈ اور MRI سمیت مختلف ٹیسٹ چیلنج بن چکے ہیں. مریضوں کو اسپتال میں ادویات تک فراہم نہیں کی جاتی. جناح اسپتال کی ایمرجنسی میں بنیادی سہولیات جو ہیں اس سے محروم ہے. ایک طرف تو بلاول صاحب کہتے ہیں کہ آپ علاج کے لیے وہاں پہ آ جائیں, وہاں پہ ڈاکٹر کچھ اور کہہ رہے ہیں. یہ سب آپ کے سامنے ہے. اب شمالی وزیرستان سے ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں. یہ جو MI-8 ہیلی کاپٹر ہے وہ کرش کر گیا ہے. بہت ہی افسوسناک خبر جو اس وقت شمالی وزیرستان سے جو ہم اپنی اس ویلاگ میں شامل کریں, جس کے نتیجے میں تقریباً 6 افراد جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں. 8 افراد زخمی ہیں. تفصیلات کے مطابق جنوبی وزیرستان میں شیوا آئل فیلڈ کے نزدیک چارٹرڈ MI-8 ہیلی کاپٹر جو ہے وہ کرش ہو گیا ہے. حادثے میں 6 افراد کی ڈیتھ ہو چکی ہے. ذرائع نے بتایا کہ ہیلی کاپٹر میں 3 روسی پائلٹس اور دیگر عملہ جو ہے وہ شامل ہے. تقریباً 14 مسافر پر مشتمل عملہ ہے. یہاں پر لوگ اس میں آفیسرز بھی شامل ہیں. ہیلی کاپٹر ماڑی پیٹرولیم کے افراد کو شیوا بلاک لے کے جا رہا تھا کہ انجن میں خرابی کی وجہ سے جو ہے ہیلی کاپٹر نے واپس اترنے کی کوشش کی اور ایمرجنسی لینڈنگ کرتے ہوئے ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا ٹیل روٹر زمین سے ٹکرا گیا. ماڑی پیٹرولیم کے ترجمان کا کہنا ہے کہ حادثے میں
زخمیوں کو فوری طور پر تھل سے MH پہنچا دیا گیا جہاں انہیں طبی امداد دی جا رہی ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ ابتدائی معلومات کے مطابق حادثہ ہیلی کاپٹر انجن فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ ہیلی کاپٹر میں اڑان بھرتے ٹیکنیکلی فالٹ ہوا۔ ماری پیٹرولیم کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ تخریب کاری کے کوئی شواہد نہیں ملے، تاہم حادثے کی تحقیقات شروع کی گئی ہیں۔ ساری سچویشن میں آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہوا ہے، اب اس کی تحقیقات بھی ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال بہت ہی افسوسناک خبر ہے۔ بہت شکریہ آپ سب کا جس طریقے سے آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔